میرا ایک شعر ہے، واقعہ مختار صاحب مرحوم تو پھڑک اٹھے تھے، شعر ہے، پہلا مصرع اس کا جوش کا ہے، لیکن اس سے کچھ اور بات کہی تھی، میں دوسرا مصرع لگا ایک اور بات کہ درد دل دے کے مجھے اس نے یہ ارشاد کیا، درد دل دے کے مجھے اس نے یہ ارشاد کیا، ہم اسی گھر میں رہیں گے جسے برباد، ہم اسی گھر میں رہیں گے جسے برباد کیا، یعنی جب چوٹیں پڑھ کر خواہشات برباد ہوتی ہیں تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کا تجلی گاہ بنتا ہے۔ تو یہ جو ہے کہ زبردستی کر کے اپنے آپ کو طاعت پر آمادہ کرو، گناہ سے بچاؤ زبردستی کر کے، ایک اور شعر مجھے اپنا یاد آ گیا کہ عشق کے در پہ ملی راحت ایمان و یقین، عشق کے در پہ ملی راحت ایمان و یقین، عقل بڑھتی نہ تھی بہم گما سے آگے، عقل بڑھتی ہی نہ تھی بہم و گما سے۔ تو یہ چیز ہے جو، تو چوٹیں مارنا شروع کریں، جتنی پڑھیں گی اتنا ہی وہ کسی کی تجلی گاہ بنے گا۔